बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। मैं जोसेफ अमेरिकन आर्मी से हाल ही में रिटायर्ड हुआ हूँ। वैसे तो मैं बेशुमार मुहिमात में हिस्सा ले चुका हूँ, लेकिन मुहिम मेरी ज़िंदगी की खतरनाक तरीन मुहिम है। मेरी उम्र 40 साल है। बीवी और 2 बच्चों के अलावा बीमार उम्र रसीदा वालदा, इनके अलावा मेरा कोई नहीं। लोग बूढ़े होकर नौकरी से रिटायर्ड होते हैं, लेकिन मैं अब भी खुद को जवान और फिट समझता हूँ। और शायद यही वजह है कि चंद ही माह में मुश्किल से अपने आबाई कस्बे में फैमिली के साथ रह पाया और नई नौकरी की तलाश में चल पड़ा। बच्चों की पढ़ाई, वालिदा का इलाज और घर का खर्चा चलाना कोई आसान काम नहीं। वैसे भी इंसान आखिरी सांस तक कुछ नया करने की जुस्तजू में लगा रहता है और आखिरकार एक दिन इंटरव्यू कॉल लेटर वसूल हुआ। रात के खाने पर सब घर वाले जमा थे कि मैं गोया हुआ मुझे नौकरी के लिए बुलाया है और तन्हा भी माकूल है। मेरे ख्याल में अब काफ़ी आराम हो गया। अगर आपकी इजाज़त हो तो ये नौकरी ज्वाइन कर लूँ। मेरी मम्मा काफ़ी समझदार थी। उन्होंने खांस कर जवाब दिया, बेटा जोसेफ, वालिदैन हर वक्त अपने बच्चों को आंखों के सामने देखना चाहते हैं। नौकरी पर जाओ, मगर हर बार जल्दी आने की कोशिश करना। वैसे मुझे पहले ही से पता था कि तुम घर बैठने वाले नहीं हो। पहले आर्मी और अब महकमा जंगलात, यानी तुम्हारी पसंदीदा एडवेंचर लाइफ। हर सब ने इजाज़त दे दी और मैं तैयारी में मसरूफ़ हो गया। मैं हथियारों पर हासी भरोसा नहीं करता, इसलिए हर वक्त अपने साथ कमांडो खंजर ज़रूर रखता हूँ। आर्मी लाइफ में कमांडो खंजर चलाने की महारत हासिल की है जो कि अब तक नहीं भूला। कैलिफोर्निया के जंगलात पूरी दुनिया में मशहूर हैं और आए दिन मीडिया पर इनका जिक्र होता रहता है। इंटरव्यू के दौरान एक साहिब ने साफ गोई से कहा, देखो मिस्टर जोसेफ, आपको जिस जगह तैनात किया जा रहा है वो जगह इंतहाई पुरखतर और पुरअसरार है। ये कोई आम जंगलात नहीं है। यही वजह है कि पिछले 6 माह से कई लोग जान से गए और कुछ लापता हुए। मरने वाले अफराद में हमारे महकमे के लोग भी शामिल हैं। जंगल में हर वक्त वहशी कबाइल के अलावा खतरनाक चरिंद परिंद और गैर मरई मखलूक का खतरा रहता है, यानी कि उस जंगल में जिन्नात वगैरह का बसेरा भी है। मेरे चौंकने पर उसने बात जारी रखते हुए मुझे खबरदार किया। मैंने पुरअसरार इसलिए कहा है कि मरने वाले अफराद किसी एक्सीडेंट का शिकार नहीं हुए, बल्कि पोस्टमार्टम से ये इंकिशाफ हुआ था कि ज्यादातर अफराद डर या खौफ की वजह से हलाक हुए थे। किसी को हार्ट अटैक हुआ था और किसी को बुरी तरह से चीर फाड़ डाला गया था, जबकि डॉक्टर्स के मुताबिक किसी जानवर की कारस्तानी नहीं थी। ये उन जंगलात की और भी कई कहानियां मसरूफ हैं। यही वजह थी कि कोई भी ये नौकरी करने के लिए तैयार नहीं। हमने आपको देखा है, आपकी प्रोफाइल को पढ़ा है और आपको इस नौकरी के लिए सिलेक्ट किया है। उम्मीद करते हैं कि आर्मी की तरह यहाँ भी आप अपनी ड्यूटी ऐसे तरीके से सर अंजाम देंगे। ऑफिसर का खिताब काफी लंबा हो गया था। सच पूछो तो ऐसी डरावनी बातें मेरे पल्ले नहीं पड़ी। वहां कुछ जरूरी कागजात साइन किए और अपॉइंटमेंट आर्डर लेकर बस अड्डे पर आ गया। महकमा जंगलात की टोटल 136 चौकियां थी और मुझे चौकी नंबर 130 पर रिपोर्ट करनी थी, जो हमारे शहर से 4 घंटे की मुसाफत पर वाक़ई थी। बस अड्डे पर काफी भीड़ थी और दोपहर का वक्त था। एक बस वहां जा रही थी, लेकिन आधी खाली थी। शायद वहां के लोग भी उन जंगलात की कहानियों को सच मानते थे जिस तरह वो ऑफिसर बता रहा था। खैर, मैं तो इन बातों को बकवास समझता था। मुझे तो सिर्फ अपनी नौकरी से दिलचस्पी थी। आखिरकार बस चल पड़ी। बस ने हादसा तवील सफर तय कर लिया था। चौकी नंबर 130 की आवाज सुनकर मैंने अपना बैग संभाला। मुझे उतारकर फराटे भरती हुई बस चली गई। सूरज ढलने में भी कुछ वक्त था। रास्ते के दाईं तरफ सड़क से हटकर 2 कमरों पर मुश्तमिल एक छोटी सी इमारत, जिसे चौकी नंबर 130 का नाम दिया गया था।
ایسے گھنے جنگل میں واحد یہ بوسیدہ اور ویران عمارت سر چھپانے کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں تھی۔ میرے استقبال کے لیے 2 اہلکار پہلے سے موجود تھے۔ انہوں نے مجھے ویلکم کیا۔ میرا نام ڈیوڈ ہے، میں یہاں کا لوکل ہوں۔ دوسرا بولا، میرا نام میتھیو ہے اور میں بھی لوکل ہوں۔ وہ دونوں میری ماتحت تھے اور میں ان کا انچارج تھا۔ ایک کمرے میں 3 چارپائیاں پڑی تھی۔ دوسرے کمرے میں کچن، باتھ روم کے علاوہ ہمیں اپنی حفاظت کے لیے کافی سارا سامان دیا گیا تھا۔ وہاں کا بغور جائزہ لے کر ہم باتوں میں مصروف ہو گئے۔ سر، آپ تھکے ہوئے ہیں، اس لیے آپ آج آرام کریں، ہم نے آپ کا کھانا رکھ دیا ہے۔ وہ دونوں مقامی افراد تھے اور سر شام ہی واپس اپنے گاؤں چلے جاتے تھے۔ میں یہاں اجنبی تھا، اس لیے چوکی نمبر 130 ہی میرا ٹھکانہ تھا۔ ڈیوٹی کچھ اس طرح کی تھی کہ دن کو باہر کرسیاں لگا کر باہر آنے جانے والی گاڑی اور افراد کی نگرانی کرنی تھی، جبکہ مشکوک افراد کو روک کر پوچھ گچھ کرنا بھی ہماری ڈیوٹی میں شامل تھا۔ اندھیرا پھیلنے سے پہلے ہی وہ دونوں چلے گئے۔ میں نے موبائل پر بیوی بچوں سے بات کی اور اپنی ڈیوٹی کے بارے میں بتایا۔ مما نے بہت ساری دعائیں دی۔ یہاں بجلی بہت کم جاتی تھی، اس لیے دونوں کمرے روشن تھے۔ میں نے پہلے کھانا کھا کر بعد میں سرکاری بندوقیں چیک کی۔ وہ تینوں اچھی کنڈیشن میں تیار تھی۔ اس کے بعد میں نے باہر کرسی لگائی اور کافی دیر تک بیٹھا رہا۔ اکا دکا گاڑیاں نظر آئی، جبکہ اندھیرا گہرا ہونے پر وہ سڑک مکمل سنسان اور ویران محسوس ہو رہی تھی، یعنی رات کو یہاں کوئی سفر نہیں کرتا تھا۔ خیر، میں کافی دیر تک دائیں بائیں جنگل کا جائزہ لیتا رہا اور تقریباً 12 بجے بستر پر آ کر دراز ہو گیا۔ ساری رات جنگل سے جانوروں کی اور عجیب عجیب سی آوازیں آتی رہی، لیکن مجھے کوئی فرق نہ پڑا، میں مزے سے سوتا رہا۔ میرے دونوں اہلکار بھی بیوی بچوں والے تھے، اس لیے وہ کھانا کھا کر آتے تھے، جبکہ ناشتے سے لے کر ڈنر تک میں خود پکا کر کھاتا تھا۔ یہاں سے ایک چھوٹا سا ٹاؤن تھا جو تقریباً جنگل میں ہی واقع تھا اور ہماری چوکی سے 4 کلومیٹر کی دوری پر واقع تھا۔ ہر 2 ہفتے کے بعد میں پیدل ہی وہاں سے راشن اور سبزی وغیرہ خریدنے کے لیے جاتا تھا۔ 3 ماہ تک تو سب ٹھیک چل رہا تھا، جبکہ کبھی کبھی میں اس آفیسر کے بارے میں سوچتا تھا کہ یہاں آتے وقت کس طرح اس نے ڈراؤنی باتیں کی تھی۔ ایک رات اچانک چیخ کی آواز سن کر میری آنکھ کھل گئی۔ باہر کسی جانور کے کراہنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ میں نے بندوق اٹھائی اور چوکی سے باہر نکل آیا۔ باہر گپ اندھیرا تھا۔ میں نے جہاں سے آواز آ رہی تھی وہاں کا رخ کیا۔ سڑک کے کنارے ایک بھیڑیے کا بچہ شدید زخمی حالت میں پڑا درد سے کرا رہا تھا، شاید کسی چلتی گاڑی سے ٹکرا گیا تھا۔ یہاں اکثر جنگلی جانور رات کے وقت سڑک پر نکل آتے ہیں اور بعض جانور تیز رفتار کار وغیرہ سے ٹکرا کر یا تو مر جاتے ہیں یا پھر زخمی ہو جاتے ہیں۔ میں مدد کے لیے لپکا تو وہ بچہ ایک آدم ذات کو اپنے قریب آ کر اور زور سے چلایا۔ میں نے فوراً اسے اپنے ہاتھوں میں اٹھایا اور اندر کمرے میں لے آیا، جہاں ہر وقت ایک فرسٹ ایڈ باکس پڑا رہتا ہے۔ آج وہ دوائی کام آ ہی گئی۔ میں نے پائیوڈین سے اس کے زخم صاف کیے اور دوائی لگا کر مرہم پٹی کر دی۔ تھوڑی دیر کے بعد اسے آرام آ گیا اور وہ سو گیا۔ میں بھی کچھ دیر سگریٹ کے کش لگاتا رہا اور پھر میں بھی سو گیا۔ میری طرح ڈیوڈ اور میتھیو بھی بیڑیے کے بچے کا خاص خیال رکھتے تھے۔ ہم نے اس کی خوراک کا خصوصی بندوبست کر رکھا تھا۔ علاج کے بعد اس کے زخم بھی ٹھیک ہو گئے تھے۔ ابھی وہ چھوٹا سا تھا، اس لیے رات کے وقت اسے دوسرے کمرے میں بند کر کے رکھتا تھا تاکہ وہ باہر نہ نکل جائے اور کسی جنگلی جانور کا شکار نہ ہو جائے۔ باقی دن بھر وہ ہم سے کھیلتا رہتا تھا۔ کافی ماہ گزر گئے تھے، اس لیے میں نے کچھ دنوں کی چھٹی لی اور اپنے گاؤں آ گیا۔ میری چھٹی کے دوران ڈیوڈ اور میتھیو چوکی نمبر 130 میں ہوتے تھے اور فون پر ان سے بات چیت بھی ہوتی رہتی تھی۔ ہر دفعہ وہ بیڑیا رات کے وقت اچانک زور زور سے چیختا تھا تو ان کے آرام میں خلل پڑتا تھا۔ خیر، میری چھٹی ختم ہو گئی اور میں سب گھر والوں سے الوداع کہہ کر واپس ڈیوٹی پر آ گیا، اور پھر روز کا روٹین وہ دونوں پہلے کی طرح سرے شام ہی چلے جاتے تھے۔ کچھ دنوں سے بھیڑیا رات کے وقت زیادہ ہی شور مچانے لگا۔ میرے سہلانے سے وہ خاموش تو ہو جاتا مگر بے چین ضرور رہتا۔ شاید اب وہ بڑا ہو رہا تھا یا پھر جنگل میں اپنے جیسے بھیڑیوں کے ساتھ رہنا چاہتا تھا۔ خیر، وجہ جو بھی تھی میرے لیے پریشان کن تھی۔ ایک دن میں ضروری سامان لینے کے لیے پاس والے ٹاؤن میں گیا۔ چرچ سے باہر ہو کر بازار سے ضروری سامان لیا اور واپسی کی راہ پکڑی۔
شام تو وہیں پر ہو گئی تھی اور اب اندھیرا پھیلنے لگا تھا۔ میں سامان اٹھائے جنگل کے درمیان پگڈنڈی سے ہوتا ہوا اپنی منزل کی طرف جا رہا تھا کہ یکدم جیسے کسی نے مجھے پکارا ہو۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا، وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ شاید میرا وہم تھا۔ خیر میں دوبارہ چل پڑا۔ اس مرتبہ یوں ہی اچانک پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایسے لگا جیسے کسی نے مجھے دیکھ کر درخت کی اونٹ لے لی ہو۔ میں نے فوراً خنجر نکالا، شاید کوئی آدم خود جنگلی نہ ہو۔ میں آہستہ آہستہ دبے پاؤں اس درخت کی طرف بڑھنے لگا۔ لمحہ بہ لمحہ میرا تجسس بڑھتا جا رہا تھا، لیکن وہاں تو کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے خود اپنی آنکھوں سے کسی بندے کو وہاں چھپتے دیکھا تھا، تو آخر وہ کہاں چلا گیا؟ میں نے خود کلامی کی۔ جنگل واقعی خطرناک تھا۔ بہت قریب سے شیر، بھالو اور ہاتھی کی آوازیں محسوس کر رہا تھا، اس لیے خنجر ہاتھ میں ہی پکڑے رکھا اور پاؤں پر زور رکھا، لیکن شاید وہ بھی میرے تعاقب میں تھے۔ اچانک جھاڑیوں میں سے ایک شیر نمودار ہوا۔ میرے پاس بندوق نہیں تھی اور اس خنجر سے ایسے وحشی شیر سے مقابلہ کرنا کافی مشکل تھا۔ شیر کافی دیر غصے سے دھاڑتا رہا اور مجھے گھورتا رہا۔ وہ بہت بھاری کم تھا، اس لیے بڑے سے درخت پر نہیں چڑھ سکتا تھا، اس لیے وہ چلا گیا۔ میں کافی دیر تک درخت پر بیٹھا رہا تاکہ وہ واپس نہ آ جائے، لیکن وہ نہیں آیا اور میں درخت سے نیچے اتر آیا۔ اب مجھے احساس ہو گیا تھا کہ آفیسر نے ٹھیک کہا تھا کہ یہ جنگل بڑا ہی خطرناک ہے اور پر اسرار بھی، تبھی تو یہاں کوئی بھی نہیں آتا تھا۔ چوکی تک پہنچنے تک جیسے کوئی سایہ میرا پیچھا کرتا رہا، جبکہ بھیڑیا بھی شدید چیخ رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر دوڑتا ہوا میرے قدموں پر اپنا سر رکھ دیا۔ وہ مجھ سے کافی مانوس ہو گیا تھا۔ آج کی رات بڑی مشکل سے کٹی۔ ساری رات ان واقعات کو لے کر سوچتا رہا اور کروٹیں بدلتا رہا۔ صبح ڈیوڈ اور میتھیو نے اس بات کا ذکر کیا۔ وہ تو پہلے ہی سے ڈرے ہوئے تھے۔ میری بات سن کر وہ اور بھی زیادہ سہم گئے اور میری ہمت کی داد دینے لگے۔ سر جی، یہ آپ کا حوصلہ ہے جو اس چوکی میں اکیلے سوتے ہیں۔ آپ سے پہلے جتنے بھی انچارج تعینات ہوئے تھے یا تو وہ بھاگ گئے یا لاپتہ ہو گئے، جبکہ ان میں سے اکثر رات میں پاس والے قصبے میں جاتے تھے جہاں نائٹ کلب میں مستی کرتے تھے، جبکہ چوکی خالی رہتی تھی اور وہ صبح کو واپس آتے تھے۔ یہاں نہ تو کوئی چیک کرنے والا ہے اور نہ ہی محکمے سے یہاں آنا کوئی پسند کرتا ہے۔ سب ڈرے ہوئے لوگ ہیں۔ ہم تو صرف دن میں ڈیوٹی کرتے ہیں، مگر سلام ہے آپ کو جو رات کو بھی اپنی ڈیوٹی اچھے طریقے سے سر انجام دیتے ہیں۔ فکر معاش کی وجہ سے یہ سب کرنا پڑتا ہے، اور میں کوئی امیر زیادہ نہیں۔ مقامی لوگ تو دن میں بھی فارسٹ آنے سے کتراتے تھے، جبکہ پاس والی چوکیوں کے ایسے ہی حالات تھے۔ کبھی کبھار دوسری چوکیوں کا بھی چکر لگتا تھا، لیکن وہ بھی چوکی نمبر 130 کو خطرناک سمجھتے تھے۔ ایک رات کا ذکر ہے، میں چوکی میں سو رہا تھا۔ باہر موسم بہت ہی خطرناک تھا۔ شدید بارش اور طوفانی ہواؤں کے شور کے ساتھ آسمانی بجلی کی چمک نے جنگل کا ماحول پر اسرار اور خوفناک بنا دیا تھا۔ آج پھر میرا پالتو بھیڑیا چیخ رہا تھا۔ میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے اسے دوسرے کمرے میں بند کر کے دروازے کی کنڈی لگا دی اور میں سگریٹ کے کش لگانے لگا۔ اچانک باہر کا دروازہ زور زور سے بجنے لگا۔ رات کی اس پہر کون ہو سکتا ہے؟ شاید کسی مسافر کی گاڑی خراب ہو گئی ہو اور اسے میری مدد کی ضرورت ہو۔ میں اٹھا اور دروازہ کھولا۔ باہر ایک خوبرو لڑکی بارش میں بھیگ رہی تھی۔ معاف کیجیے، وہ دراصل میری کار خراب ہو گئی تھی۔ مدد کے لیے آپ کے دروازے پر دستک دی۔ میں نے دائیں بائیں نظر دوڑائی، لیکن کار نظر نہ آئی۔ یہ آپ کی کار تو نظر نہیں آ رہی۔ وہ زیر لب مسکرائی۔ دراصل یہاں سے کافی دور میری کار کھڑی ہے، میں کافی دور نکل آئی ہوں۔ بارش رک جانے تک میں یہاں رک سکتی ہوں کیا؟ اس نے سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھا۔ یہاں کیوں نہیں، آپ اندر تشریف لے آئیے۔ اس کے پاؤں کمرے کے اندر داخل ہوتے ہی میرا پاتلو بیریا جو دوسرے کمرے میں بند تھا زور زور سے چلانے لگا، تو وہ لڑکی شدید سہم گئی اور پیچھے فوراً مڑی۔ ارے میڈم ڈرو نہیں، وہ میرا پالتو بھیڑیا ہے، وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا اور وہ دوسرے کمرے میں بند ہے۔ ڈرتے ڈرتے وہ ایک کونے میں رکھی کرسی پر بیٹھ گئی۔ اس کے کپڑے مکمل طور پر گیلے ہو گئے تھے، جبکہ بھیڑیا بدستور شور مچا رہا تھا۔ دیکھیں میڈم، آپ کے کپڑے مکمل طور پر بھیگ چکے ہیں۔ میرے خیال میں آپ کو سب سے پہلے واش روم میں اپنے کپڑے چینج کر لینے چاہیے۔ میں نے دوسرے کمرے کی طرف اسے اشارہ کیا۔ واش روم اس کمرے میں ہے۔ یہ سنتے ہی وہ چیخ پڑی، نہیں نہیں، مجھے اس کمرے میں نہیں جانا، میرا مطلب ہے واش روم کی ضرورت نہیں ہے۔ عجیب بات ہے، وہ پھر یہاں کس لیے آئی تھی؟ میں نے کہا۔
मैडम, मैं कोई गाड़ी का मैकेनिक नहीं, इस चौकी का इंचार्ज हूँ और यकीन माने मैं एक शरीफ इंसान हूँ। वो मेरी बात समझ गई थी, बोली, डर आपसे नहीं, अंदर बैठे भेड़िए से लगता है। वो बहुत खूबसूरत लड़की थी, लेकिन उसकी आवाज बड़ी ही अजीब और बेसुरी थी। वो इस तरह बात करती थी जैसे कोई होनहार शिकार को देखकर घबराता हो। आपको इस वीरान जंगल में डर नहीं लगता? उसके सवाल पर मैं मुस्कुराया और सिगरेट निकालकर कश भरने लगा। नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरा मुखसिर जवाब सुनकर वो भी मुस्कुराई। बहादुर लोग मुझे पसंद हैं, लेकिन खुदकुशी के लिए चौकी नंबर 130 में क्यों? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। जी, मैं समझा नहीं। वो अपनी जगह से उठी और दूसरी तरफ मुंह करके खड़ी हो गई। तब मेरी नजर उसके पूरे सरापे पर पड़ी। ओ माय गॉड, उसके पांव तो उल्टे थे, पिछल पैरी यानी चुड़ैल। मैंने सूरत से बंदूक उठाई और उसकी तरफ तान कर खड़ा हो गया, और फिर वो बिल्ला मेरी तरफ मुड़ी। उसकी खौफनाक शक्ल देखकर मेरे खास बाख्ता हो गए। वो जोर जोर से हंसने लगी और मेरी बंदूक को न जाने क्या हो गया। ट्रैगर दबाने के बावजूद नहीं चली, तो उसे फेंक कर मैंने खंजर निकाला, लेकिन मेरे हाथ भी सुन्न हो गए थे। मेरा पूरा जिस्म जैसे पैरालाइज हो गया हो, जैसे मैं पत्थर का हो गया हूँ। वो मेरी कैफियत से महफूज हो रही थी और वो हंस रही थी। उसने मुझे कहा, ये मेरा जंगल है, मेरी आखिरी वार्निंग है, अगली मर्तबा इस जगह के आसपास भी नजर आए तो चीर फाड़ कर रख दूंगी। वो कब की चली गई थी मुझे पता ही ना चला। उसके जाने के बाद भी घंटों में वहां पुत बना खड़ा रहा। आखिरकार जब मुझे होश आया और मैंने बाहर देखा, लेकिन वहां कोई जीरूह नजर नहीं आया। बारिश रुक चुकी थी। मैं वापस कमरे में आया, लेकिन मेरी हालत शायद शदीद खराब थी और बेहोश होकर मैं बिस्तर पर गिर पड़ा। अगले दिन मुझे होश आया। मेरे मातहत एहलकार मेरे सर के ऊपर खड़े थे। सर उठे, क्या हो गया है आपको? तबीयत तो ठीक है ना? मैं उठ बैठा और उन्हें सारे वाक़े से आगाह किया। मेरी बात को वो सुनकर वो शदीद डर गए और मेरी हौसला अफजाई करने लगे। मुझे शदीद बुखार था। डेविड ने फर्स्ट एड बॉक्स से बुखार की गोली निकालकर मुझे दे दी। उस चुड़ैल की शक्ल इंतहाई खौफनाक थी। मैथ्यू बोला, सर मैंने सुना है कि हवाई मखलूक यानी भूत चुड़ैल भेड़िए से बहुत डरते हैं। भेड़िया ही वो वाहिद जानवर है जिन भूत दिखाई देते हैं, और वो उनसे लड़ता भी है। तो जिस वक्त वो चुड़ैल लड़की के रूप में आई थी, हमारा पालतू भेड़िया क्या कर रहा था? वो अब भी दूसरे कमरे में बंद था। हमने दरवाजा खोला और भेड़िया जो एक कोने में बैठा था और हमें जिंदा सलामत देखकर भागता हुआ मेरे कदमों में आकर बैठ गया। शायद उसने उस चुड़ैल की मौजूदगी को महसूस कर लिया था, इसलिए पूरी रात जब तक वो चुड़ैल घर में मौजूद रही, वो जोर जोर से चीखता रहा। लेकिन मैं ये बात कैसे भूल गया कि भेड़ियों को ऐसी नादीदा मखलूक भी दिखाई देती है। कुछ दिन तबीयत खराब रही, फिर आहिस्ता आहिस्ता तबीयत बहाल हो गई। मैंने घर वालों से इस बात का जिक्र नहीं किया। डैड के गुजर जाने के बाद मम्मा ने बहुत सी मुश्किलों से मुझे पाला पोसा और पढ़ाया। अब आखिरी उम्र में मम्मा के लिए कोई भी सदमा नाकाबिले बर्दाश्त था। इसलिए आर्मी सर्विस के दौरान बड़े मुश्किल दौर में भी मैं हमेशा अपनी मम्मा को सब कुछ ठीक ठाक बताता था। मैं उन्हें हौसला देता था, और अब भी यही रूटीन है। जबकि मेरी बीवी हमेशा मुझे टोकती रहती है कि मुझे अपनी परेशानी बयान करने नहीं देती। आज तबीयत कुछ बोझल सी थी, इसलिए मैं रात देर तक सड़क पर चहलकदमी कर रहा था कि अचानक मेरी नजर एक औरत पर पड़ी जो सड़क किनारे किसी गाड़ी के इंतजार में शायद खड़ी थी। मैंने समझा कि शायद ये वही चुड़ैल है जो दूसरा रूप धार कर मेरे सामने खड़ी थी। सांप का डसा हुआ रस्सी से भी डरता है, मुहावरे के मुताबिक मुझे अब डर लग रहा था। मैंने डरते कांपते उसके करीब गया। पहले तो मैंने उसके पाँव की तरफ गौर से देखा। जब पूरी तसल्ली हो गई कि उसके पाँव बिल्कुल ठीक ठाक नॉर्मल हैं, तब जाकर कहीं मुझे हौसला हुआ और मैंने उससे बात की। मैडम, आप कौन हैं और कहाँ से आई हैं, और इस वक्त यहाँ क्या कर रही हैं? वो बड़ी मासूमियत से बोली। मैं रास्ता भटक गई हूँ और किसी गाड़ी की लिफ्ट के लिए खड़ी हूँ। शुक्र है चौकी नंबर 130 वहां मौजूद थी, जो कभी कभार मुसाफिर खाने में बदल जाती थी, और ऊपर से मेरी इमदाद तबीयत है वो मेरे साथ चौकी में आ गई। उसे देखकर भेड़िया भी खामोश रहा। फिर जाकर मेरी पक्की तसल्ली हुई कि वो कोई चुड़ैल नहीं थी। उसे खाना वगैरह सर्व किया और काफी देर तक हम बातें करते रहे। सुबह होते ही उसने शुक्रिया अदा करते हुए अपनी राह ली। हालात मामूल पर आ गए थे। एक रात बदकिस्मती से मेरा चौकी के सामने सड़क पर एक खुलनाक हादसा हुआ। दो कारें आपस में टकरा गई।
صبح تک پولیس آ گئی تھی. کسی کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ایسی ویران سڑک پر ایسا خوفناک ایکسیڈنٹ ہونا کیسے ممکن تھا. وہ سارے لوگ ایک ہی بات دہراتے تھے کہ پچھلے سارے واقعات کی طرح اس میں بھی کسی غیر مرئی مخلوق کا یعنی کہ کسی جن چڑیل کا ہاتھ ہو سکتا ہے. جتنے منہ اتنی ہی باتیں. اگلے دن محکمہ جنگلات والوں نے ہمیں آرڈر دیا کہ آج کے بعد ہم تینوں اہلکار رات کے وقت اگٹھے چوکی میں ڈیوٹی دیں گے. میں تو عادی تھا لیکن ڈیوٹ اور میتھو کو چوکی میں سونے سے مشکل پیش آ رہی تھی اور انہی کی وجہ بھی جائز تھی. وہ دونوں مقامی تھے لیکن سرکاری ڈیوٹی تھی، اس لیے فی الحال مصلحتاً وہ خاموش رہے. ایک رات کا ذکر ہے، ہم سب سو رہے تھے کہ مجھے خواب میں اپنی مما نظر آئی. میں خواب میں بھی سویا ہوا نظر آ رہا تھا کہ مما نے مجھے جگایا، اٹھو بیٹا جوزف، آؤ میرے ساتھ، تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے. میں نیند سے اٹھا تب مما میرا ہاتھ پکڑ کر کافی دور لے گئی اور مجھ سے بولی، بیٹا یہ نوکری چھوڑ دو. یہ بات سنتے ہی میری آنکھ کھل گئی اور مجھے اس وقت حیرت کا شدید جھٹکا لگا جب خود کو بیداری کی حالت میں چوکی سے بہت دور پایا. میں یہاں کس طرح پہنچا مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا، لیکن جب میں واپس چوکی نمبر 130 میں آیا تو میٹھو ڈیوڈ پالتو بھیڑیا کو مردہ پایا. کسی نے تینوں کو بے دردی سے چیر پھاڑ ڈالا تھا. ان کی موت کے ساتھ ہی میں نے بھی نوکری چھوڑ دی اور واپس اپنے گاؤں میں آ گیا. مجھے تو مما کی دعاؤں نے بچا لیا تھا، مگر اس چڑیل نے ان تینوں کو مار کر اپنی دہشت دوبارہ قائم کر لی تھی.